الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد، بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد، قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج، أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج، تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. وقال الله جل وعلا في كتابه العزيز، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا لعلهم يحذرون. قال النبي صلى الله عليه وسلم، ثلاثة لهم أجران، ورجل كانت عنده أمة فعلمها فأحسن تعليمها وأدبها فأحسن تأديبها ثم أعتقها فتزوجها. تمام تعریفیں، بزرگی، بڑائی ایک اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق اور سیوا ہے، جو ہم تمام کا پالنہار ہے، جس نے اس کائنات کو بنایا اور اس کائنات میں اپنی مخلوقات میں سے ہر چیز کو اس نے جوڑا جوڑا بنایا. اس کے بعد بے شمار انگنت لامحدود درود و سلام ہو آخری نبی محمد مجتبی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جو کافۃ للناس تمام لوگوں کے لیے اور عام تمام افراد کے لیے، تمام عورتوں کے لیے، مردوں کے لیے جو نبی بنا کر کے بھیجے ہیں. معزز بزرگان دین، نوجوان ملت، چھوٹے عزیزوں، پردہ پوش ماں اور بہنوں، سورۃ توبہ کے اندر اللہ نے ایک آیت نازل فرمائی. اس آیت کا پس منظر یہ ہے کہ مدنی زندگی میں جیسے ہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے آئے، چھوٹے چھوٹے جہادیں، جنگیں جاری تھیں، سریات جسے ہم کہتے ہیں. ایک ہوتا ہے غزوہ جس میں خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شریک ہوئے، اور ایک ہے سریہ جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، سریہ جس میں صرف صحابہ کی تعداد شریک ہو، اور غزوہ وہ ہے
جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم شریک ہوئے. تو یہ جو سریات چل رہے تھے جہاد کے لیے, تو اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کی ایک آیت نزل فرمائی, فرمایا فَلَوْلَا نَفَرَ مِنْ كُلِّ فِرْقَةٍ مِنْهُمْ طَائِفَةٌ لِيَتَفَقَّهُوا فِي الدِّينِ وَلِيُنذِرُوا قَوْمَهُمْ إِذَا رَجَعُوا لَعَلَّهُمْ يَحْذَرُونَ. یہ جو آپ جہادات کے لیے جہاد کے لیے سب نکل رہے ہیں, اچھی بات ہے, مختلف نوجوان نکل رہے ہیں, کچھ ادھر جا رہے ہیں کچھ ادھر جا رہے ہیں, ایسا بھی کیوں نہ ہو کہ ایک جماعت اس کام کے لیے بھی نکلے. فَلَوْلَا نَفَرَ مِنْ كُلِّ فِرْقَةٍ, ایک نفر ایک جماعت کچھ افراد اس کے لیے بھی جائیں, لِيَتَفَقَّهُوا فِي الدِّينِ, تاکہ وہ دینی معلومات سیکھیں سمجھیں, سمجھ کر پھر آئیں لوٹ کر اپنی قوم کو جو ہے دین کی باتیں سکھائیں سمجھائیں. تو آیت کا نزول ہونا تھا مدینے میں علم کی دین کی تحریکیں شروع ہو گئی, ادھر مرد ہو چاہے عورتیں ہو چاہے بچے ہو نوجوان ہو بوڑھے ہو, ادھر غلام ہو لونڈیاں ہو, ہر کوئی علم کے جذبے میں علم کا شوق پیدا کرنا شروع کیے, علم کا جذبہ حاصل کرنا شروع کیے, ہر کوئی آگے بڑھ رہے تھے علم سیکھنے کے لیے. اور خصوصیت کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں کسی طرح کی تفریق نہیں کی, یہ نہیں کہا کہ علم سیکھنے کے لیے کوئی خاص طبقہ ہو, کوئی خاص صرف مرد احباب ہو یا صرف عورتیں ہو یا صرف بچے ہو بوڑھے نہ ہو, ہر ایک طبقے کے لیے, یہاں تک کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ثلاثۃ لہم اجران, تین لوگ ایسے ہیں جن کو دگنا اجر دیا جائے, اس میں سے ایک آدمی, ورجل کانت عندہ امن, ایک ایسا آدمی جو اس کے پاس لونڈی ہو جس سے وہ مباشرت کرتا ہو, فعلمها فاحسن تعلیمها, اس کو اچھی تعلیم دیا ہو, اس کو اچھا ادب, وادبها فاحسن تأدیبها, اور اچھا اس کو ادب سکھایا ہو, ثم اعتقها, پھر اس کو آزاد کیا ہو, فتزوجها, اور اس سے نکاح کیا ہو. اللہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد کہ لونڈیاں بھی اگر تمہارے ماتحت ہو, غلام بھی اگر تمہارے ماتحت ہو, یہاں خاص کیا کہ لونڈیاں اگر تمہارے ماتحت ہو تو وہ بھی ان پڑھ ناگوار نہیں ہونا چاہیے, وہ لونڈیاں بھی پڑھی لکھی ہونی چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو لونڈیوں کو پڑھائے جو لونڈیوں کو تعلیم دے اس کے لیے دگنا اجر, اس کے لیے دگنا اجر ہے جو لونڈیوں کی تعلیم دیتا. اور پہلے کے زمانے میں عہد نبوی میں لونڈیوں سے اور غلاموں سے کیا تصور ہوتا تھا, لونڈیوں سے بس یہ تصور تھا کہ وہ بس ایک مال کی حیثیت, ان سے کام لینا کاج لینا انہیں تکلیف مشقت میں ڈالنا کامیں دینا, اس کے علاوہ کوئی اور تصور نہیں تھا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تمہارے ماتحت لونڈی ہے اس کو جاہل نہ چھوڑو, اس کو ناگوار نہ چھوڑو, اس کو ان پڑھ نہ چھوڑو, بلکہ اس کو بھی تعلیم دو, اور اگر آپ اس کو تعلیم دو گے تو تمہارے لیے دو اجر. حاضرین یہ قول, یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد اس بات کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ لونڈی, بلکہ آج کل کی جو نوکرانیاں ہیں نوکرانیاں سے بھی گری ہوئی نوکرانیاں, تو ایک وقت کے لیے محدود وقت کے لیے دو گھنٹوں کے لیے تین گھنٹوں کے لیے صاف صفائی کر کے جاتے ہیں گھر پہ, لونڈی کا تصور, لونڈی کا تصور جو اس زمانے میں تھا صرف کام ایک مال کی حیثیت بکی جاتی تھی وہ بازار. تو یہ ارشاد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا خصوصیت کے ساتھ یہ ہمیں تعلیم دیتا ہے کہ اگر ہماری بچیاں ہو ہماری اولاد میں لڑکیاں ہو عورتیں ہو ہمارے ماتحت تو انہیں بھی جو ہے تعلیم سے ادھورے نہیں چھوڑنا چاہیے, انہیں بھی تعلیم دینا چاہیے. دیکھیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم شوہر سے عورت کو مسجد جانے کا حق چھین لیا, کہا کہ عورت اگر بیوی شوہر سے اجازت طلب کرتی ہے مسجد جانے کی تو اس کو جو ہے روکنا نہیں چاہیے, لا تمنعوا اماء الله مساجدا, ارے لونڈیوں کو اللہ کی بندیوں کو مسجد جانے سے مت روکو. کیوں بھائی مت روکو, جمعہ ہوتی ہے مسجد میں, جمعہ ہوتی ہے,
خطبہ ہوتا ہے جمعہ میں، جمعہ کے خطبے میں عورتیں علم سیکھیں گی، دین سیکھے گی، اپنے بچوں کو سکھائے گی، اگر وہ علم سیکھے، اگر وہ دین سیکھے تو صحیح معنی میں تمہاری جو ہے خدمت کرے گی. تو یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد، اور یہ قرآن کریم کی آیت، اس کے نزول کے بعد مدینے میں ایک طرح سے تحریک شروع ہو گئی، اور تعلیم کے میدان میں مرد تو مرد دور کی بات، عورتوں بھی اس میدان میں بازی مارنا شروع ہو گئی. ماشاء اللہ، عورتیں بھی جو ہے اس میدان میں بازی مارنا شروع کی، ان کے جذبات آگے بڑھ گئے، جذبات ہو گئے، جذبات کے ہو گئے علم سیکھنے کے معاملے. دیکھیں خواتین آئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، کہا کہ غلب الرجال یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول مرد تو ہم سے آگے بڑھ گئے، وہ تو آپ کی محفلوں میں بیٹھتے ہیں، آپ کی مجلسوں میں بیٹھتے ہیں، آپ نے ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم اور ارشاد تعالی جو ہے انہیں سکھاتے ہیں، دین کا مطلب سکھاتے ہیں، فقہ سکھاتے ہیں، تعلیم دیتے ہیں، ان کا عقیدہ آپ مضبوط کرتے ہیں، مگر ہم عورتیں تو گھرے میں رہتی ہیں نا، ہمیں جو ہے یہ آپ کی مجلس میں بیٹھنے سے اتنی مستفید نہیں ہو سکتی، لہذا ہمارے لیے بھی علم کے لیے، علم سیکھنے کے لیے، تعلیم کے لیے کوئی ایک دن مقرر ہونا چاہیے. اللہ کے رسول فجعلنا یوما، آپ کے ایام میں سے کوئی ایک دن ہمارے لیے بھی طے کیجیے اللہ کے رسول، تاکہ ہم بھی علم سیکھیں، علم ہمارا بھی حق ہے. اللہ اکبر. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے ایک دن مقرر فرمایا کہ فلاں دن فلاں گھر میں تم جمع ہو جانا، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں جاتے تھے، عورتوں کو تعلیم دیتے تھے، عورتوں کو دین سکھاتے تھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم عید کا خطبہ دیا، مردوں نے خطبہ دیا، پہلے مائک وائک تو نہیں ہوتا تھا، آواز نہیں پہنچتی تھی، خطبہ دینے کے بعد آپ عورتوں میں گئے، عورتوں میں بھی آپ نے عید کا خطبہ دیا، عورتوں کو ابھارا، صدقہ و خیرات کرنے پر ابھارا، صدقہ و خیرات کرنے پر عورتوں کو ابھارا، اور یہ کہا کہ سب سے زیادہ کثرت سے جانے والی جہنم میں خواتین ہوگی، یہ ابھارنے کے بعد لہذا تم صدقات کر کے اپنے آپ کو جہنم سے آزاد کراؤ. حدیث میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس خطبے کے بعد عورتوں نے اتنا صدقہ کیا کہ اپنے گلے میں کے، پیروں میں کے سونے زیورات سب اللہ کے راستے میں خرچ کرنے لگے. اللہ اکبر. تو حاضرین، اسلام علم کے لیے کوئی خاص جنس کو نہیں کرتا، صرف مرد احبابی نہیں، عورتوں کا بھی حق ہے، برابر کا حق ہے علم سیکھنا، الا ایک خاص مقامات جہاں پر عورتوں کو خصوصیات جہاں نہیں ہیں، عورتوں کے دائرے میں عورتوں کا بھی حق ہے علم سیکھنا، علم دین سیکھنا عورتوں کا بھی حق ہے. اس لیے ارشاد ہوا طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، علم سیکھنا یہ ہر مسلمان کا فرض ہے. یہ ارشاد کیا بتاتا ہے؟ ہر مسلمان، مسلمان میں عورت بھی آ گئی، مسلمان میں مرد بھی آ گیا. اب علم، علم دو طرح سے، ایک علم ہے تفصیلی علم اور ایک علم ہے بنیادی علم. بنیادی علم، اللہ کی معرفت سب کو ہونی چاہیے، نبی کی معرفت سب کو ہونی چاہیے، نماز کا طریقہ ہر کسی کو آنا چاہیے، وضو کا طریقہ ہر کسی کو آنا چاہیے، نماز کے اذکار ہر کسی کو یاد ہونی چاہیے، قرآن کریم کی چھوٹی چھوٹی سورتیں ہر کسی کو یاد ہونی چاہیے، قرآن کریم میں سورۃ الفاتحہ ہر کسی کو یاد ہونی چاہیے. یہ علم ہے بنیادی علم جس کا سیکھنا ہر مسلمان پر فرض ہے. اگر وہ تاجر ہے تو اس کو تجارت کا علم ہونا چاہیے، اگر وہ کسی کے ہاں نوکری کرتا ہے تو اس کو نوکری کا علم ہونا چاہیے، وہ جس میدان میں ہے اس کا علم سیکھنا اس کے لیے ضروری ہو جاتا ہے. اس کے علاوہ تفصیلی علم ہے جس کا ارشاد اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں یہی فرمایا کہ مطلب یہ نہیں کہ پورے کے پورے مدرسہ چلے جاؤ علم سیکھنے کے لیے، نہیں، آپ کی جماعت میں سے، آپ کے قوم میں سے، آپ کے محلے میں سے ایک آدھ افراد چلے جائیں مدرسہ، جا کے مدرسوں کے اندر محدث بنایا جاتا ہے، مدرسوں کے اندر مفسر بنایا جاتا ہے، محدث، مفسر، فقیہ، یہ ہر کسی کو بننے کی ضرورت نہیں ہے، کچھ افراد بھی اگر چلے جائیں اور وہ سیکھ کر آ کے اپنی قوم والوں کو سکھائے یہ کافی ہے. تو برابر علمی احکامات نازل ہونا شروع ہو گئے قرآن کریم، بدلی زندگی. تو یہ عورتوں میں جذبہ، عورتوں میں شوق علم کا اتنا ہوا، اس کا اثر یہ ہوا، اللہ اکبر، کہ دیکھیں عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ، عبداللہ بن مسعود صحابہ میں، علماء صحابہ میں شمار ہوتے تھے، علماء صحابہ میں شمار ہوتے تھے،
آپ جو ہے ایک مرتبہ درس دے رہے تھے, مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے, اس میں آپ نے یہ فرمایا لعن اللہ المسواشمات والمستوشمات, فرمایا کہ گودنے والی اور گدوانے والوں کی اللہ گدوانے والوں پر اللہ کی لعنت ہے. لعن اللہ الواشمات والمستوشمات, گودنے والی اور گدوانے والی پر اللہ کی لعنت. گودنا کیا بولتے ہیں اردو زبان میں؟ ٹیٹوز جو لگاتے ہیں وہ ٹیٹوز برا. ٹیٹوز لگانا, ٹیٹوز لگانے والی عورتیں اپنے جسموں پر, ٹیٹوز لگوانے والی عورتیں اپنے جسموں پر, یہ دونوں پر اللہ کی لعنت ہے. اب بات کیا سمجھ میں آئی؟ ظاہری حکم کہ مراد اللہ کی لعنت کا مطلب کہ شاید اللہ تعالیٰ قرآن میں فرمایا ہوگا. وہ عورت آئی نڈر ہو کر کے, ایک دم نڈر ہو کر کے, پورے کانفیڈنس کے ساتھ کھڑی ہو کر کے کہا کہ عبداللہ بن مسعود میں تو پورا قرآن کریم پڑھ لیا سورۃ الفاتحہ سے سورۃ ناس تک, کہیں بھی قرآن میں یہ نہیں فرمایا, یہ جو یہ ارشاد ہی نہیں ہے کہیں بھی قرآن. دیکھیے کیا نڈر, یہ علم, پورا قرآن کریم میں نے دہرا لیا, میں نے قرآن کریم کو پڑھ لیا, مگر کہیں بھی اللہ تعالیٰ قرآن میں یہ نہیں فرمایا. کیا نہیں فرمایا؟ لعن اللہ الواشمات والمستوشمات, کہ گودنے والی اور گدوانے والی دونوں پر اللہ کی لعنت ہے. اللہ اکبر, دیکھیں تھوڑا غور کیجیے. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے کہا کہ ہائے, اب یہاں پر حضرت عبداللہ بن مسعود کی مراد اور تھی, اور ان کی مراد ظاہری حکم پر تھا. ظاہری یہ لفظ لعن اللہ الواشمات قرآن میں نہیں ہے. ان کا چیلنج یہ تھا, عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بصیرت ایک اور تھی. کیا تھی؟ آپ نے فرمایا کیا تم نے پورا قرآن پڑھ لیا؟ کہا ہاں. کیا تم نے سورۃ الحشر کے اندر یہ آیت پڑھی؟ کیا آیت؟ وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا, جو تمہیں رسول دے اس کو لے لے, اور جس چیز سے رک جانے کو کہیں اس چیز سے رک جائیں. کیا یہ آیت پڑھی؟ کہا کہ ہاں میں نے یہ آیت پڑھی. تو فرمایا اللہ کے رسول نے ہی کہا ہے لعن اللہ الواشمات والمستوشمات. اللہ اکبر, گویا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم اللہ کا حکم ہے. معلوم ہوا وہی صرف قرآن کریم نہیں بلکہ حدیث بھی وہی ہے. یہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بصیرت. مگر یہاں پر نقطہ کیا ہے, پوائنٹ کیا ہے, کہ وہ عورت کتنا ڈیک کر کے, کتنا کانفیڈنٹ کے ساتھ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے چیلنج کرتے ہوئے کہا کہ اللہ تعالیٰ قرآن میں یہ لفظ کہیں بھی نہیں فرمایا. تو وہ اپنی جگہ پر صحیح ہے اور عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی جگہ پر صحیح. تو حاضرین, یہ علم پر ابھارنے کا نتیجہ خواتین نے کس طرح سے جذبایا, حتیٰ کہ ماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں پڑھیا, کتنی فقیہ تھی ماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, کتنی فقیہ تھی, کتنی علم والی تھی. ایک عورت آئی, ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی آئی, آ کر کے کہا کہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ہم عورتوں کو کس لیے روزوں کی قضا کرنے کا حکم دیا گیا مگر نماز کی قضا کا حکم ہی نہیں دیا؟ ہم کیوں روزے قضا کریں مگر نماز قضا نہ کریں؟ عورت اگر حائض سے ہو, حالت حیض میں ہو, تو نماز سے رک جانا چاہیے, اور وقت پھر سات دن کے بعد جو نمازیں چھوٹی ہوئی ہیں اس کو پڑھنے کا حکم نہیں ہے شریعت میں. اگر وہی ماہ رمضان کے روزے چھوٹ جائے ان کو, وہ روزے بعد میں اگلے رمضان سے پہلے تک ان کو رکھنا. تو کہا کہ ایسا کیوں کریں کہ ہم نماز کو قضا نہ کریں اور روزوں کو قضا کریں؟ تو عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فقہ دیکھیے, احروری آنتی, کیا دین کو عقل سے سمجھ رہی تھی؟ دین کو عقل سے اپنے حساب سے سمجھ رہی تھی؟ یہ دیکھیے منہج سلف ہے, ہمیں دین کو, قرآن کو اور حدیث کو, قرآن اور سنت کو جیسے صحابہ نے سمجھا ہے, جیسے سلف صالحین نے سمجھا ہے, ویسے سمجھنا ہے. ہم اپنی آزادی عقل سے دین کو نہیں سمجھ سکتے. کہا کہ آہروری آنتی, ارے تو اپنے عقل سے سمجھنے والی ہے کیا دین کو؟ کہا کہ نہیں نہیں, میرا مطلب یہ نہیں ہے, بس سوال کی میں نے. کہا فنؤمر الصلاۃ ولا نؤمر الصلاۃ. کہا ہمیں ایسے ہی حکم دیا گیا ہے, نماز کو قضا کرنا ہے سو کرنا ہے, روزے نماز کو قضا نہیں کرنا ہے سو نہیں کرنا ہے, روزے کو قضا کرنا ہے سو کرنا ہے. یہ ہے یہاں پر جو معاملات میں شریعت نے حکم دے دیا, وہاں پر ہمیں عقل کے گھوڑے نہیں دوڑانا چاہیے,
فجر پڑھنی ہے تو پڑھنی ہے. اب اس پہ جو ہے عقل پہ گھوڑے یہ بھی دوڑانا چاہیے کہ ٹھنڈی کا وقت ہوتا ہے, نیند کا وقت ہوتا ہے, اس لیے سات بجے بھی پڑھ لیں گے تو چل جائے گا. نعوذ باللہ, قطعا نہیں. آپ کو اس وقت میں پڑھنا ہے, اسی وقت میں نماز پڑھنی ہے. ایک مرتبہ حضرت عروہ بن زبیر رضی اللہ عنہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس معاشہ رضی اللہ تعالیٰ کے حجرے کے باہر بیٹھے ہوئے, عروہ بن زبیر نے پوچھا, ماہ رجب میں ہیں ہم لوگ اور یہ ماہ رجب میں 15ویں شعبان کو آج ہی کی رات کو خصوصی طور پر 15ویں رجب کو یہ عقیدہ ہے ہمارے مسلمانوں کا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسراء اور معراج کی اسی رات, جبکہ صحیح معنی میں سیرت کی تاریخ کے روح سے اگر آپ دیکھیں گے تو رجب کے مہینے میں اسراء و معراج نہیں کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اور لوگ اس مہینے میں عمرہ کرنے کو بہت فضیلت سمجھتے ہیں, بہت فضیلت سمجھتے ہیں, اس مہینے میں عمرہ کرنے سے زیادہ ثواب ملے گا, کئی عمروں کا ثواب ملے گا, ایسی کوئی بات نہیں ہے. تو بیٹھے ہوئے تو عروہ بن زبیر نے عبداللہ بن عمر سے پوچھا کہ کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ماہ رجب میں عمرہ کیا؟ تو حضرت عبداللہ بن عمر نے کہا کہ ہاں. معاشہ رضی اللہ تعالیٰ نے سن لی, اللہ اکبر, دیکھیں عورتوں کا علم, عورتوں کا علم دیکھے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم دیکھی, کہا کہ پھر عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گئے معاشر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس, کہا کہ عبداللہ بن عمر بول رہے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ماہ رجب میں عمرہ کیا. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اللہ تعالیٰ یہ عبداللہ بن عمر کی مغفرت فرمائے, عبداللہ بن عمر کو معاف فرمائے, اس کو کیا نہیں معلوم کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ماہ رجب میں عمرہ نہیں کیا جبکہ عبداللہ بن عمر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر سفر میں ساتھ میں تھے. اللہ اکبر, دیکھیں عبداللہ بن عمر اس کو سنے اور خاموش رہے, یہ بات کی دلیل ہے کہ ماہ رجب میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عمرہ نہیں کیا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیگر مہینوں میں عمرہ کیا, ماہ رجب میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عمرہ نہیں کیا. تو یہاں پر معاشر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کانفیڈنٹ دیکھیے, خود عبداللہ بن عمر ساتھ میں عمرے کو گئے مگر ان کے ذہن میں نہیں ہے, بھول گئے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے رجب کے مہینے میں کیا, جبکہ معاشر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کانفیڈنٹ دیکھیے کہ عبداللہ بن عمر کو معلوم نہیں ہوتا کیا, جبکہ یہ ساتھ میں بھی گیا ہے, جتنے مرتبہ بھی گیا ہے وہ ماہ رجب میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کیا. حاضرین, یہ تھی فقیہ معاشر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. عورتیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں علم سیکھنے کے لیے آگے بڑھتی تھی, علم سکھانے کے لیے آگے بڑھتی تھی. تابعین میں سے دیکھ لیجئے, ام رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی زینب بنت ام سلمہ, زینب بنت ابو سلمہ رضی اللہ عنہ کتنی فقیہ تھی. ان کے تعلق سے آتا ہے کانت افقہ النساء, کانت فقہ النساء فی زمننا, ہمارے زمانے کی بڑی فقیہ عورتوں میں سے شمار ہوتا. اللہ, یہ تھی صحابیہ, یہ تھی تابعات جو علم کے میدان میں بڑے آگے تھے. حضرت سعید بن مسیب کی بیٹی کی تو مثال بہت ہی نکاحوں کے دروس میں عموماً اس چیز کو ذکر کیا جاتا ہے. تو میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ علم کے لیے اللہ تعالیٰ کسی خاص طبقے کو کسی خاص افراد کے لیے نہیں خاص, علم ہر ایک کا حق ہے, علم مرد کا حق ہے, علم عورت کا حق ہے, علم کے لیے کوئی عمر کی قید نہیں ہے. بوڑھے بھی علم سیکھ سکتے ہیں, نوجوان بھی علم سیکھ سکتے ہیں, بچے بھی علم سیکھ سکتے ہیں, علم سیکھنے کا سب ہر کسی کو حق ہے. اب مسئلہ کیا ہے, علم کون سا علم ہے؟ ہم لوگ مسلمان خاص کر لیے یہ علم دین مسلمانوں کا علم, یہ عصری علم غیروں کا علم جو ہم ان کے محتاج ہیں ان سے سیکھنا ہے, یہ بہت بڑی ہماری غلطی ہے, ہماری بہت بڑی غلطی ہے. قرآن کریم میں جہاں احکامات نازل کیے وہاں پر سائنس بھی نازل ہوتا رہا, قرآن فزکس بھی قرآن کریم میں نازل ہوا, کیمسٹری بھی قرآن کریم میں نازل ہوا. اللہ اکبر, سیٹلائٹ یہ تو آج کے دور میں بنایا گیا, اب یہ کہتے ہیں کہ ہم نے سیٹلائٹ کو بنایا. آپ دیکھیں بنو عباسیہ کے دور میں سیٹلائٹ مسلمان بنا دیے تھے بہت پہلے, یہ تو یہ کہتے ہیں کہ آج کے دور میں بنایا گیا. ہم نے علم دین کو, دین علم کو اور عصری علوم کو الگ کر لیا. دیکھیے توحید کا علم تو ہر کسی کو سیکھنا, اس کے بغیر چارہ ہی نہیں, اس کے بغیر چارہ ہی نہیں ہے. توحید کا علم سیکھے, توحید جانی, توحید عقیدہ صحیح رکھے, جنت ہے. اگر عقیدہ برا رہا, توحید کا علم نہیں سیکھا, جہنم ہے پکا, اس میں کوئی گنجائش نہیں. جہنم جنت, توحید کا علم ہے, عقیدہ پر عمل کریں گے جنت,
اگر عقیدے پر عمل نہیں کریں گے جہنم یہ پکا. ہاں گرچہ دوسرے گناہ ہو تو ان گناہوں سے ان گناہوں کو بھیدنے کے بعد آخر میں تو اس آدمی کو جنت ہے جو عقیدے پر ثابت قدم رہتا ہے صحیح عقیدے پر. یہ تو ہر کسی کو سیکھنا ہے. مگر عصر علوم کو دراصل اس کی بنیاد ڈالنے والے کون ہیں؟ مسلمان. مسلمانوں نے کیا کر دیا؟ مسلمانوں کا معاملہ چراغ تلے اندھیرا, چراغ بن کر کے چراغ کے اطراف و اکناف سب کو روشنی دیے, چراغ کے نیچے جو اندھیرا ہے وہ مسلمان ہو گئے, خود اندھیرے میں ڈوب. سب کو علم دے دیے, دے کر خود اندھیرے میں ڈوب گئے. علم کے میدان میں ہم آگے نہیں ہیں. ہم تقریباً 42% علم کے میدان میں جاہل ہیں مسلمانوں میں. ہندوستان کے اندر 42% مسلمان جاہل, ناگوار, ان پڑھ. جبکہ دیگر مذہبوں کو دیکھیں علم کے میدان میں بہت زیادہ آگے, بہت زیادہ آگے. یہاں پر ہمارا معاملہ یہ ہے کہ علم کا میدان ایسا ہے, ایس ایس ایل سی پڑھ لیا بچہ, بہت زیادہ. چل اب تو بڑا ہو گیا, باپ کو ساتھ دے. گھر پر ایک ہفتے میں ایک بار گوشت بنتا تھا, اب مجھے چار بار چاہیے گوشت کھانے کے لیے. تو بھی آ جا کمانے کے لیے, گوشت آتا رہے گا گھر پر. نعوذ باللہ من ذلک. کھانا کھلانا پینا پلانا یہی ہے مسلمانوں کو. اس کا مطلب یہ نہیں کہ گوشت حرام ہے, یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ نہیں گوشت نہیں کھا سکتے. علم کے لیے خرچ کیجیے, علم کے لیے قربانیاں کیجیے, علم کے لیے خود بھوکے رہو, ہو سکے تو اپنے بچوں کو پڑھائیے, اپنے بچوں کو پڑھائیے, اور خصوصیات کے ساتھ ایسے اونچے مقامات پر ہمارے بچوں کو پہنچائے. صرف ڈگری تک نہ دو, ہائی لیول ایجوکیشن دیجیے اپنے بچوں کو, اپنے مسلمانوں کو ہائی لیول ایجوکیشن دیجیے. دیکھیے آج کیا معاملہ, آج معاملہ کیا ہے کہ ہم دوسروں کے محتاج ہو گئے. گیٹوں کے پاس, مائن گوٹوں کے پاس ہماری بہنیں ہماری بچیاں کو روکا جا رہا ہے. داخل ہونا ہے تو حجاب کے ساتھ داخل ہونا ہے, نہیں تو چلو بات. کہاں گئے ہم مسلمان؟ اللہ نے دیا ہے میرے بھائیوں, اللہ نے آپ کو دیا ہے. آپ قائم کیجئے اسکولز, آپ قائم کیجئے کالجز, نرسری. دیکھیں آج جو ضرورت ہے سب سے زیادہ, ہائی اسکول قائم کیجئے. ہائی اسکول قائم کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے آج عورتوں کے لیے, ہماری بچیوں کے لیے. کالجز قائم کیجئے, ڈگری کالجز قائم کیجئے, ہائی لیول کے ایجوکیشن. لڑکیاں بالغ ہونے کے بعد انہیں جو ضرورت ہے وہ علم سکھانے کے لیے, ویسے کالجز قائم کیجئے. اب مسئلہ کاہم ان سب جگایا, آج کل پورا بھر گیا ہے, نہیں ہو سکتا نا. آپ لوگ اس کا ایک طریقہ کار یہ بھی بتاتا ہوں, اللہ نے آپ لوگوں کو نوازا ہے. کوئی 2 کروڑ کا مالک ہے تو کوئی 50 لاکھ کا مالک ہے, کوئی 60 لاکھ کا ہے, کوئی 10 لاکھ کا ہے, کوئی 5 لاکھ کا مالک ہے. ایسا کیجئے کہ آپ انویسٹ جو پیسہ کرتے ہیں دیگر کام کے لیے, دیگر بزنس کے لیے آپ جو انویسٹ کرتے ہیں, کالج کے لیے کوئی ایک آدمی کھڑا ہو اور وہ باقاعدہ طور پر انویسٹ کروائے وہاں پر, ایسے کالجوں کے لیے آپ انویسٹ کیجئے. ہاں ویسے بھی ہماری بچیاں فیس دے کر کے ہی پڑھتے ہیں, یہیں پر فیس دے کے پڑھے. آپ اس سے اگر کمانا مقصود ہو تو کمائیے, مگر ایسی چیزیں قائم کیجئے. یہ آج ضرورت ہے. اسی طرح سے ضرورت ہے کہ مسجدوں کو صرف مسجدوں کے حد تک اور نماز کے حد تک محدود مت کیجئے. مسجدوں میں بھی تعلیم کے ذرائع شروع ہو جائے, مسجدوں کے اندر ٹیوشنز لگایا جائے. بچیوں کے لیے ٹیوشنز ہو, ایس ایل سی کی طالبات کے لیے ٹیوشنز ہو, ایس ایل سی کے طلبا کے لیے ٹیوشنز ہو الگ سے, سیکنڈ پی یو سی کی طالبات کے لیے ٹیوشنز ہو, سیکنڈ پی یو کے طلبا کے لیے ٹیوشنز ہو. ہاں مسجد صرف جمعہ کے حد تک محدود نہیں کرنا چاہیے میرے بھائیوں, علم کے لیے پورے جتنے دروازے کھل سکتے ہیں اتنے دروازے کھولنا چاہیے. آئی پی ایس کی کوئی آفیسر ہے اپنا مسلمانوں میں, اس کو بلائیں, غیروں کو بلائیں, غیروں سے بھی علم سیکھتے ہیں. جنگ بدر کے قیدیوں میں سے ہم نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کافروں سے اپنے بچوں کو, مسلمان بچوں کو علم سیکھ سکتے ہیں. آئی پی ایس کی ٹریننگ دیجئے, گورنمنٹ جاب, جو گورنمنٹ سیٹوں پر بیٹھ سکے تاکہ جو ہے ہمارے مسلمان آواز اٹھا سکے. اگر اسلام کے خلاف, مسلمانوں کے خلاف کوئی انگلی اٹھاتا ہے تو آواز اٹھانے کے لیے, آواز پہنچانے کے لیے ہمارے مسلمانوں کو وہاں تک پہنچائے. اور خصوصیت کے ساتھ خواتین کا معاملہ ہے, لڑکیوں کا معاملہ ہے, یہ ہائی اسکول ہائی ایجوکیشن, اس طرح کے کالجز, اس طرح کے اسکولس قائم کرنے کی ضرورت ہو. ایک طبقہ جمع ہو, مفکرین احباب جمع ہو, اس میں سب لوگ ہر طرح سے انویسٹ کرے, اس کا پروفٹ ہر کوئی تقسیمات کرے. جس طرح آپ بزنس کرتے ہیں دیگر بزنس, تو یہ بزنس اگر کریں گے تو 2 فائدے ہیں. ایک تو پروفٹ تو آپ کو آئے گا ہی, ایجوکیشن میں تو 101% پروفٹ تو ہے ہی, اس کے ساتھ ساتھ آپ کا ایک مسئلہ حل ہو جائے گا کہ ہم غیروں کے محتاج نہیں رہیں گے,
ہم خود اپنی بچیوں کو پورے حجاب کے ساتھ پورے پردے کے ساتھ ہم علم دے سکتے ہیں اپنی بچیوں کو. تو میرے بھائیوں ماضی پر افسوس کرنے کے بجائے مستقبل کی تیاری کیجیے. ہمارے اپنا جو آگے کا جنریشن ہے اس جنریشن کے لیے مستقبل کی تیاری کیجیے. آگے جو کام کرنا ہے جو اسٹپ ہمیں اٹھانا ہے پوری ہوشیاری کے ساتھ پورے عقل مندی کے ساتھ. جذبات میں نہیں آنا چاہیے یہ جذبات. ہمارا اسلام جذبات میں آپ اس طرح آ گئے کہ اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے وہ نتیجہ ہی نہیں معلوم. اناج اناج جس کو کہتے ہیں عربی زبان میں یہ ہمارے اندر نہیں ہے. کرنے کے بعد سوچتے ہیں ارے کیا کر دیا میں. کرنے سے پہلے سوچنا چاہیے کہ اگر میں یہ کام کروں گا تو اس کا نتیجہ کیا ہوگا یہ نتیجہ کہاں تک پہنچے گا. دیکھیں حجاب کا مسئلہ ایسے ہی ہو گیا کہ کہاں کہیں تک محدود تھا معاملہ ہو اس کو مسلمان جذبات میں آ کر کے پروٹیسٹ پہ پروٹیسٹ پروٹیسٹ کو پروٹیسٹ پروٹیسٹ پہ پروٹیسٹ کرتے کرتے معاملہ جو ہے ایک دم ہائی ہو گیا. اوپر تک پہنچ گیا پورے ہندوستان کا مسئلہ بن گیا. کسی ایک جگہ کا محدود مسئلہ تھا پورے ہندوستان کا مسئلہ بن گیا. اس لیے جو ہے عقل مندی سے ہمیں کام لینا چاہیے سوچ سمجھ کر کے ہمیں کام لینا چاہیے. ایسے وقتوں میں علماء اکرام سے مشورے کرنا چاہیے. ہمارے پاس علماء اکرام ہیں مشورے کرنا چاہیے مشورے کر کے قدم اٹھانا چاہیے. کوئی بھی کام کر دیتے ہیں غلطی کر دیتے ہیں اب پھر پھنسنے کے بعد کہاں گئے علماء لوگ مولوی صاحب لوگوں کے فتوے کہاں گئے کوئی عالم یہاں پر نہیں آتا. نعوذ باللہ من ذلک. کرتے غلطی تم ہے جذبات میں آ کر کے کہتے ہیں پھر دوسری جو ہے علماء کو ٹھہرا رہے ہیں یہ بالکل غلط بات ہے. بس علم کی آج بہت ضرورت ہے خاص طور سے آج کے ماحول میں جو ماحول چل رہا ہے سیاست کا ماحول چل رہا ہے اس میں ہماری بچیوں کے لیے تعلیم گاہیں کھولیں ہماری بچیوں کے لیے درس گاہیں کھولیں جہاں پر وہ حجاب کے دائرے میں رہ کر کے پردے کے دائرے میں رہ کر کے علم سیکھ سکیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو پورے حفظ و امن کے ساتھ رکھے اور مسلمانوں کو سوچ سمجھ کر کے قدم اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے. جو حال ہندوستان کا حال ہوتے جا رہا ہے اللہ تعالیٰ ان حالات سے مسلمانوں کو محفوظ فرمائے. جہاں کہیں مسلمانوں پر ظلم ہو رہا ہے زیادتی ہو رہی ہے اللہ تعالیٰ ان ظلم سے اور زیادتی سے مسلمانوں کو محفوظ فرمائے. ظالموں کا بدلہ اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا میں بھی لے ظالموں سے بدلہ اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا میں بھی لے. اسی طرح سے جہاں کہیں مسلمان روزی کے معاملے میں پریشان ہیں اللہ تعالیٰ ان کے لیے حلال دروازے کھولیں. جو قرض میں ڈوبے ہوئے ہیں قرض لوٹانے کے آسان ذرائع اللہ تعالیٰ ان کے لیے ہموار فرمائیں. جو بچے یتیم ہو چکے ہیں علمی میدان سے دور ہو چکے ہیں اللہ تعالیٰ حصول علم کے ذرائع ان کے لیے آسان فرمائیں. آمین. اقول قولی هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم.